अरबों खरबों दरूद व सलाम ख़ातमुन नबिय्यीन सैयदना हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, उनकी औलाद, उनकी आल पर अल्लाह ताला मग़फ़िरत फ़रमाए, आपकी मेरी सारी उम्मत के मुसलमानों की आमीन। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। प्यारे दोस्तों, फ़लस्तीन की मौजूदा सूरत हाल से हर कोई वाकिफ़ है और गज़ा की जानिब से हाल ही में इसराइल पर जो हमला हुआ है उस बारे में भी पूरी दुनिया जानती है। गज़ा यानी हमास की तरफ से किए जाने वाले हमलों के बाद इसराइल का ये रद्द अमल आया है कि उसने रद्द अमल के तौर पर गज़ा पर जवाबी हमले भी किए हैं और ये धमकियां दी हैं कि गज़ा का अंजाम बहुत बुरा होगा। दोस्तों, अब सवाल ये है कि आया इस सूरत हाल में इसराइल यानी यहूदियों की धमकियों से मुसलमानों को खौफज़दा होना चाहिए या नहीं। आज की वीडियो में हम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पेशगोइयों की रोशनी में इस सवाल का जवाब अपने नाज़रीन को बताने की कोशिश करेंगे। इसके अलावा कुरान पाक ने यहूदियों के बारे में क्या कहा है, तारीख़ में यहूदियों के साथ क्या होता रहा है और आइंदा यहूदियों का क्या हाल होगा, ये सब आपको बताएंगे। और फ़लस्तीन में यहूदियों और मुसलमानों के दरमियान जो मौजूदा सूरत हाल दरपेश है उस पर भी बात करेंगे कि ये हालात किस तरफ जा रहे हैं। वीडियो इंतहाई अहम होने वाली है, लिहाजा वीडियो को आपने स्किप नहीं करना और आखिर तक लाजमी देखना है। प्यारे दोस्तों, हमास यानी गज़ा की तरफ से मौजूदा हमले ने पूरी दुनिया को हैरान कर दिया है, क्योंकि गज़ा के लोग मजलूमाना ज़िंदगी बसर कर रहे हैं और उन पर आयद की गई जो पाबंदियां हैं उनकी वजह से इस छोटी सी रियासत को जिंदान यानी कैद खाना कहा जाता है। लेकिन उसके बावजूद हमास का इसराइल के ऊपर हमला हकीकत में हैरान कर देने वाला है, क्योंकि एक तरफ गज़ा के नहत्ते लोग हैं और दूसरी जानिब इसराइल की पुष्टपनाही पर दुनिया में खुद को सुपर पावर कहलाने वाली ताकतें हैं। लेकिन दोस्तों, याद रहे कि मोमिन तो बेतैग भी लड़ता है, उसके लिए दुनिया की सुपर पावर कोई मानी नहीं रखती, वो तो अपने जज्बा ईमानी के बलबूते पर लड़ता है। प्यारे दोस्तों, इस बात में कोई शक नहीं कि हमास के हमलों के रद्द अमल में इसराइल का रद्द अमल काफ़ी सख्त होगा। लेकिन याद रखें कि यहूदियों से मुसलमानों को खौफजदा होने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि यहूदी की ज़िल्लत और रुसवाई अल्लाह ताला ने मुकद्दर की हुई है और अल्लाह के प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पेशगोई फरमाई हुई है कि यहूदी मुसलमानों के हाथों कत्ल होंगे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पेशगोइयाँ क्या हैं ये भी आपको बताएंगे, लेकिन पहले ये जान लें कि यहूदियों के बारे में अल्लाह ताला का क्या फरमान है और तारीख़ में यहूदी कैसे ज़लील व ख्वार होते रहे हैं। दोस्तों, इस हवाले से इरशाद बारी ताला है सूरह आले इमरान में, उन पर हर जगह ज़िल्लत की मार पड़ी, इला ये कि अल्लाह ताला की या लोगों की पनाह में हो। ये गज़ब इलाही के मुस्तहिक हो गए और उन पर फ़कीरी डाल दी गई। ये इसलिए कि ये लोग अल्लाह ताला की आयतों से कुफ्र करते थे और बेवजह अंबिया को कत्ल करते थे। ये बदला है उनकी नाफरमानियों और ज़्यादतियों का। दोस्तों, इस आयत में बयान फरमाया गया कि यहूदियों पर ज़िल्लत और मोहताजी लाजिम कर दी गई है और साथ ही साथ इस आयत में इस्तिस्ना भी है, सिवाय इसके कि उन्हें अल्लाह की तरफ से सहारा मिल जाए या लोगों की तरफ से सहारा मिल जाए। इस्तिस्ना के आने से मानी ये बन गया कि यहूदी ज़िल्लत व ख्वारी से किसी सूरत और किसी तरह नहीं बच सकते, मगर अल्लाह अज़्ज़ा व जल की रस्सी के साथ और लोगों की रस्सी के साथ। अल्लाह अज़्ज़ा व जल की रस्सी के साथ यूं कि यहूदी मुसलमान हो जाएं तो ख्वारी से बच सकते हैं और हकीकी इज़्ज़त हासिल कर सकते हैं, और लोगों की रस्सी की सूरत यह कि लोगों से अहद व पैमान करें, इस्लामी हुकूमत के ज़म्मी बन जाएं या काफिर हुकूमत से भीख मांगें और ताउन हासिल करें तो दुनियावी इज़्ज़त पा सकते हैं और ऐसी सूरत में उनकी सल्तनत भी बन सकती है। दोस्तों, मौजूदा ज़माने में अगर दुनिया के किसी खित्ते में कुफार के ताउन से यहूदी सल्तनत वजूद में आई है तो उस हुकूमत का कायम होना कुरान करीम या इस्लाम की सदाकत के ख़िलाफ़ नहीं, बल्कि कुरान करीम की सदाकत की बड़ी साफ़ और वाज़ेह दलील है, क्योंकि वहबलिम मिनन्नास के मुस्दाक सदियों से ज़लील व ख्वार यहूदियों की एक जमात को दुनियावी इज़्ज़त मिल गई है। प्यारे दोस्तों, आपको बताते चलें कि यहूदियों पर इस तरह ज़िल्लत लाजिम कर दी गई है कि वो कुर्रे अर्ज़ पर हर खित्ते में ज़लील व ख्वार हैं और अपने ज़ोर बाजू से उन्हें कहीं पर भी गलबा हासिल नहीं है, माँ सिवाय इसके कि कहीं मुसलमानों ने उनको अमान दे दी और कहीं गैर मुस्लिमों ने उनकी गिरती हुई दीवार को सहारा दिया। उस ज़माने में इंग्लैंड, अमेरिका और रूस ने
باہمی اشتراک سے فلسطین میں اسرائیل کے نام سے ایک یہودی ریاست قائم کر دی ہے، اور آج کل امریکہ ان کا پشت پناہ ہے۔ یہ صرف اپنی انفرادی قوت سے کہیں حکومت قائم نہیں کر سکے، ان کا ایٹمی قوت بننا بھی امریکی مدد کی وجہ سے ہے۔ اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے بیان فرمایا کہ یہ ذلت، غضب الہی اور مسکینی مسلط کیے جانے کے مستحق اس لیے ہوئے کہ یہ اللہ تعالیٰ کی آیتوں کا انکار کرتے تھے اور انبیاء علیہ السلام کو ناحق قتل کرتے رہے تھے، اور اللہ کی آیتوں کا انکار اور انبیاء علیہ السلام کا قتل یہ اس لیے کرتے تھے کہ یہ ہمیشہ سے اللہ تعالیٰ کی نافرمانی اور اللہ تعالیٰ کی حدود سے تجاوز کرتے رہے ہیں۔ پیارے دوستو، اگر غور کیا جائے تو اس آیت سے مسلمانوں کو یہ اطمینان دلایا گیا ہے کہ جن لوگوں پر ہر جگہ خدا کی مار اور لعنت پڑ رہی ہے وہ تمہارا کیا بگاڑ سکیں گے، اور جو لوگ غیروں کے سہارے کے بغیر اپنی حکومت قائم نہیں کر سکتے وہ تمہاری حکومت کو کیا نقصان پہنچا سکتے ہیں۔ لیکن یہ بات بھی یاد رہے کہ مسلمانوں کے لیے اطمینان اور تسلی اور یہودیوں پر غلبے کی بشارت صرف اس وقت تک ہے جب تک وہ اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت گزار رہیں، اور جب مسلمان اجتماعی طور پر دینی اقدار سے منحرف ہو جائیں، اسلامی اقدار پر عمل کرنا ان کے لیے باعث ننگ اور عار ہو، جیسا کہ آج کے ماڈرن معاشرے میں کسی مسلمان نوجوان کا داڑھی رکھ لینا، ٹخنوں سے اوپر شلوار پہننا اور سر پر امامہ باندھنا اسی طرح اس طبقے میں باعث ملامت ہے، اور عورتوں کا برقع پہننا، نامحرموں سے پردہ کرنا اور گھر کی چار دیواری میں رہنا اس ترقی یافتہ مہذب معاشرے میں گنوار پن کی علامت سمجھا جاتا ہے، اور غیر اسلامی تہذیب و ثقافت کو اپنانا ان کے لیے فخر کا باعث ہو۔ نماز، روزہ، زکوٰۃ، حج اور دیگر اسلامی احکام ان کو بوجھ معلوم ہونے لگے تو پھر ان مسلمانوں کا ان لعنتی اور مغضوب یہودیوں کے ہاتھوں مسلسل شکست کھانا کوئی حیرت اور تعجب کی بات نہیں ہے۔ پیارے دوستو، یہود کی دائمی ذلت و مسکنت کا مفہوم جو تفسیر میں ہے، صحابہ و تابعین نے منقول کیا ہے، اس کا خلاصہ حافظ ابن کثیر کے الفاظ میں یہ ہے کہ وہ کتنے ہی مالدار بھی ہو جائیں ہمیشہ تمام اقوام میں ذلیل و حقیر ہی سمجھے جائیں گے، جن کے ہاتھ لگیں گے وہ ان کو ذلیل کرے گا۔ اسی طرح امام تفسیر ضحاک ابن مزاحم رحمۃ اللہ علیہ نے حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہما سے ان کی ذلت و مسکنت کا مفہوم یہ نقل کیا ہے کہ یہود ہمیشہ دوسروں کی غلامی میں رہیں گے، ان کو ٹیکس وغیرہ ادا کرتے رہیں گے، خود ان کو کوئی قوت اور اقتدار حاصل نہ ہوگا۔ تفسیر کشاف میں اس آیت کا یہ معنی بیان کیا ہے کہ یہود پر ذلت و خواری لگی رہے گی، مگر دو صورتوں میں وہ اس ذلت سے بچ سکتے ہیں۔ ایک بحبل من اللہ کا عہد، مثلا نابالغ یا عورت ہونے کی بنا پر بحکم خداوندی وہ قتل وغیرہ سے مامون ہے۔ دوسرا بحبل من الناس، لوگوں سے معاہدہ صلح کی بنا پر ان کی ذلت و خواری کا ظہور نہ ہوگا۔ لیکن دوستو، اسرائیل کی موجودہ حکومت سے لوگوں کو اشکال ہوتا ہے، ان کے پاس تو حکومت بھی ہے، تو اس اشکال کا جواب یہ ہے کہ یہ حکومت در حقیقت حبل من الناس میں داخل ہے، کیونکہ سب کو معلوم ہے کہ یہ یورپ امریکہ کی ایک مشترکہ چھاونی ہے جو عرب سرزمین پر ناجائز طور پر قائم کی گئی ہے، وہی ان کی پشت پناہی کر رہے ہیں۔ اگر امریکہ اور اس کے اتحادی آج ان پر سے اپنا ہاتھ اٹھا لیں تو اسرائیل ایک دن بھی اپنا وجود قائم نہیں رکھ سکتا۔ پیارے دوستو، یاد رہے کہ اللہ تعالیٰ کی مسلسل نافرمانی، انبیاء علیہ السلام کی تکذیب اور انہیں قتل و اذیت کی بے باکی اور بت پرستی کے وبال نے انہیں ذلت و خواری کے ایسے گڑھے میں دھکیل دیا جس سے نکلنے کی ہر کوشش انہیں مزید رسوائی سے دوچار کر دیتی ہے۔ اس ذلت و خواری کی تشریح علامہ علوسی رحمۃ اللہ علیہ نے جان و مال کی بے وقتی سے کی ہے، یعنی ان کے جان و مال کی کوئی قدر و قیمت دنیا میں نہیں ہوگی، ہر جگہ مار کھاتے اور مال سے ہاتھ دھوتے نظر آئیں گے۔ آئیے ایک نظر تاریخ پر ڈالتے ہیں۔ تاریخ گواہ ہے کہ بخت نصر بابلی بادشاہ 598 قبل مسیح میں ان کے وطن بیت المقدس پر حملہ آور ہوا اور پورے شہر کی عمارتوں کو ڈھا کر جلا دیا۔ ہزاروں یہودیوں کو تہ و تیغ کر کے، باقی ماندہ ہزاروں کو اپنے ساتھ قید کر کے بابل لے گیا۔ 70 سال کی غلامی کے بعد قدرت انہیں ایک دوسرے عذاب سے دوچار کرنے کے لیے فلسطین دوبارہ لے آئی۔ چنانچہ 198 قبل مسیح میں شاہ انطاکیہ اینٹیوکس ثالث کا حملہ خدائی کوڑا بن کر ان پر برسا۔ اس نے شہر کی اینٹ سے اینٹ بجا دی۔ 63 قبل مسیح رومی سردار پومپی نے حملہ کر کے ایک بار پھر انہیں قتل و اسارت کا مزہ چکھایا۔ 70 میں رومی شاہ ٹائٹس خدا کا عذاب بن کر ان پر اترا۔
जिसने कत्ल गारत के नित नए तरीके उन पर आजमाए, पूरी ममलिकत को एक सिरे से दूसरे सिरे तक रौंद डाला। 1.25 लाख यहूदियों को कत्ल करके फ़तह का जश्न मनाया। चूँकि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के पैरोकार यहूदियों के कबूल ईमान से मायूस हो चुके थे, बल्कि हज़रत मसीह पर ईमान लाने की वजह से यहूद की तंग नज़री का शिकार थे, इसलिए उन्होंने अपनी दावत का रुख यहूदियों से फेर कर रोमियों की तरफ मोड़ लिया, जिसमें बुनियादी किरदार मौजूदा मसीहियत के बानी पौलुस का था, जिसका नतीजा ये निकला कि रोमियों ने मसीहियत कबूल करके यहूदियों को अपने शिकंजे में जकड़ लिया, फ़लस्तीन पर कब्ज़ा करके मुक़द्दस मकामात उनसे छीन लिए। यहूदियों ने जो जुल्म मसीहियों पर किए थे, उसका इंतकाम मसीहियों ने ईंट का जवाब पत्थर की सूरत में लिया। बाहमी चपकलश में साहिब हैसियत यहूदी फ़लस्तीन को छोड़कर अरब में आबाद होना शुरू हो गए। चुनाचे ताइफ, यमन, बहरीन, तैमा, फदिक, वादिल कुरा और बिलखसूस मदीना मुनव्वरा में काफ़ी तादाद में आबाद हो गए। अरब में आबाद होने के 2 मकसद थे: मसीहियों के जुल्म से निजात, आखिरी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इंतज़ार, जिसके ज़रिए मसीहियों पर गलबे का यकीन रखते थे। आज मुसलमानों को जिस चीज़ की ज़रूरत है वो उस जज्बा ईमानी की ज़रूरत है जो सहाबा का था, जो इस्लामी तारीख़ के हीरोज़ का था। और अल्हम्दुलिल्लाह मुसलमानों में ये जज्बा बेदार होने में देर नहीं लगेगी, क्योंकि अल्लाह ताला का फरमान और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पेशगोई सच साबित होकर रहेगी, और अल्लाह ताला मुसलमानों को यहूदियों पर ऐसी ही फ़तह अता फरमाएगा जैसी फ़तह अल्लाह बदर के सहाबा को अता फरमाई थी, जो तादाद और ताकत में कम थे, लेकिन जज्बा ईमानी ऐसा था कि मुशरिकीन को शिकस्त का सामना हुआ। प्यारे दोस्तों, यहूद के साथ जंग में मुसलमानों के लश्कर कहाँ कहाँ से रवाना होंगे, इस बारे में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की क्या पेशगोई है, ये भी आपको आगे चलकर बताएंगे। दोस्तों, याद रहे कि हज़रत सैयदना ईसा बिन मरियम और इमाम महदी जनाब मोहम्मद बिन अब्दुल्ला अलैहिस्सलाम की क़यादत में एक जानिब मुसलमान मुजाहिदीन और दूसरी तरफ काने दज्जाल और यहूदी होंगे, और मुसलमानों और यहूदियों के माबैन आखिरी मार्का और जंग व कताल होगा। और इस मार्के में दज्जाल कौम यहूद और उनके तमाम हलीफों और मददगारों पर अल्लाह अज़्ज़ व जल की ख़ास मदद के साथ सैयदना ईसा अलैहिस्सलाम और मुसलमान मुजाहिदीन की शानदार फतह होगी। ये वही आखिरी मार्का और जंग अजीम है कि जिसमें यहूदी और उनके तमाम हलीफ व मददगार अपनी हर तरह की कुव्वत, ताकत, तसल्लुत और दुनियावी तरक्की झोंक देने के बावजूद पूरी कोशिश करेंगे कि उस जंग से दूर रहें। इसके लिए वो कई हरबे इख्तियार करेंगे, जैसा कि इस्लामी लश्कर या जमात के साथ जंग व कताल कायम करके उन्हें वहाँ पर उलझाए रखना, जैसे आजकल ये लोग ईसाइयों के साथ मिलकर दुनिया के मुख्तलिफ मकामात पर ये खेल जारी रखे हुए। प्रोपेगेंडा और नशर व इशाअत के ज़रिए दीन हनीफ की जड़ों को उखाड़ फेंकने वाले अमल को मुसलसल जारी रखना और आखिरी मार्के के असबाब को हमेशा ख़त्म करते रहने का अमल है। उसके साथ साथ वो इस राह को हमवार रखने के लिए मुसलमानों पर दुनिया जहान में हर जगह पर जुल्म व इस्तबदाद और ज़्यादतियाँ करने वाले जराइम का इर्तिकाब भी कर रहे हैं। इस तरह अहले इस्लाम पर फरियादों की पामाली में इंसानी हकूक़ की आखिरी हद तक बेहुरमती कर रहे हैं। इराक़, ग्वांता, मकबूजा कश्मीर, फ़लस्तीन व इसराइल और अफ़गानिस्तान की जेलों में जो इंसानियत सोच सलूक ये यहूद व नसारा कर रहे हैं, क्या ये सब कुछ इस हकीकत का मुँह बोलता सबूत नहीं है? प्यारे दोस्तों, यहूदी जो चाहे कर लें, लेकिन ये इस रुसवाई और ज़िल्लत से बचकर कहीं नहीं जा सकते। जो ज़लालत अल्लाह ताला ने उनके मुकद्दर कर दी है, ये रुसवाई उनको मिलकर रहेगी और मुसलमानों के हाथों मिलकर रहेगी, क्योंकि हर दौर और हर ज़माने में ज़िल्लत और रुसवाई उनका मुकद्दर है। प्यारे दोस्तों, अहादीस की रोशनी में बताया जाता है कि अरबों पर हलाकत यहूदियों के हाथों आएगी। यहूदियों की हमायती और उनके आलाकार ज़िल्लत और रुसवाई की निहायत इबरतनाक मिसाल बनेंगे। दोस्तों, हज़रत ईसा के ज़माने से मलून हो चुकी यहूदियों की इस कौम को बाकी रखने का मकसद ये नज़र आता है कि तकरीबन 2000 साल के बाद ये लोग दोबारा आकर उस जगह आबाद हुए जिस सरजमीन से निकाल दिए गए थे, और यही उनका मक्तल बनेगी। याद कीजिए कि कौम नूह, कौम हूद, कौम लूत, कौम आद, कौम सबूत, कौम शुएब की मिसालों के मुताबिक कौम या तो फ़ौरन सज़ावार होकर अल्लाह के अजाब का शिकार हो जाती है या उसको कुछ वक्त मोहलत दी जाती है। अलबत्ता यहूदियों के मामले में यूँ समझिए कि गोया एक वक्फ़ा दे दिया गया है। रूह अल्लाह हज़रत मसीह को
रब्बुल इज़्ज़त ने ज़िंदा आसमान पर उठा लिया, जिनका अब दोबारा ज़हूर होगा। ऐसा क्यों होगा? इस हवाले से नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वाज़ेह इरशादात मौजूद हैं कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम दज्जाल और उसके हवारियों का खात्मा फरमाएंगे और दज्जाल के हवारी यही यहूदी होंगे। प्यारे दोस्तों, सूरह फातिह की तशरीह करते हुए मुफस्सिरीन का इत्तफाक है कि ज़ालिन से मुराद नसारा या ईसाई और मग़ज़ूब अलैहिम यहूदी हैं। कुरान फरमाता है कि आखिरी उम्मत यानी उम्मत मुहम्मदिया उसके भी बेहतरीन हिस्से को सज़ा अल्लाह के गज़ब का शिकार मलून कौम के हाथों मिलेगी। उससे ये मुराद लिया जाता है कि यह हिस्सा अरब का है जिस पर अजाब यहूदियों के हाथों आएगा और इसीलिए उनको बचाया गया है। याद रहे कि अरब उम्मत का सबसे बेहतरीन हिस्सा थे, ये उम्मत मुसलमा का मरकज़ है। अल्लाह ताला ने यह कोड़ा उन मुसलमानों के लिए रखा हुआ है कि जिनको नहायत ऊंचा मकाम अता हुआ था। बारी ताला ने अरबों पर उनकी ज़ुबान में अपना आखिरी कलाम नाजिल फरमाया। जितना आला रुतबा और भारी ज़िम्मेदार तफवीज़ की, उसके लिए अजाब भी बदतरीन आएगा। दोस्तों, अरब के बारे में हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मौजूद है कि वैलुल अरब यानी अरब के लिए बहुत बड़ी हलाकत है। आज एक मलून और मगजूब कौम अरब के सीने में खंजर की तरह घोंप दी गई है। 30 करोड़ अरब बेहमियती, बुज़दली, कमज़ोरी और ज़िल्लत की मिसाल बने हुए। तारीख़ गवाह है कि इराक़ की जौहरी तनसीबात को निशाना बनाया गया तो बम गिराने वाले जहाज़ों की रीफ्यूलिंग सऊदी अरब की फ़िज़ा में की गई थी। और ये बात भी याद रखने के अब जल्द या बदेर यहूदी यरूशलेम पर कब्ज़ा मुस्तहकम करने के बाद मस्जिद अक्सा को शहीद कर देंगे। यही उनका रोज़े अव्वल से मंसूबा है जिसके लिए वो रास्ते हमवार कर रहे हैं। प्यारे दोस्तों, हालात के पेश नज़र तज्जिया निगारों का कहना है कि कुव्वतुल सुखरा और मस्जिद अक्सा के इन्हदाम के अफसोसनाक वाक़े के बाद मुस्लिम दुनिया में आग लग जाएगी और आलमी साम्राज्य की दस्ते नगर मुसलमान हुकूमतें अवामी रद्द अमल के सैलाब में तिनकों की तरह बह जाएंगी। तारीख़ में अगर कुछ पीछे जाकर देखा जाए तो 1967 में यहूदियों ने 6 दिन की जंग के दौरान मिस्र से सीना का इलाका छीन लिया, शाम से गोलान की पहाड़ियाँ ले लीं और उर्दन से पूरे का पूरा मगरबी किनारा हथिया लिया। इसराइल के पहले वज़ीर आज़म बिन गौरिया ने अरबों के ख़िलाफ़ पेरिस में मुनक्कदा जश्न की तकरीब से खिताब में कहा था कि हमें किसी अरब मुल्क से ख़तरा नहीं, हमें सिर्फ पाकिस्तान से ख़तरा है। दोस्तों, हैरत तो ये है कि उस वक्त पाकिस्तान एटमी ताकत भी नहीं था, इसलिए अमरीकी अफ़गानिस्तान में पंजे गाड़े बैठे थे। अफ़गानिस्तान में पाकिस्तानी सरहद के साथ साथ ऐसे मजबूत बंकर और फ़ौजी तनसीबात बनाई गई थी जैसे अमरीका बहुत बड़ी जंग की तैयारी कर रहा था। प्यारे दोस्तों, ये सारी तशरीह बयान करने का मकसद हदीस रसूल की वो इतला है कि आखिरी मरहला में हज़रत इमाम महदी की मुआवनत के लिए फ़ौजें उस इलाके से जाएंगी जो आज पाकिस्तान की सूरत कायम है। उसी मकसद की खातिर वो पाकिस्तान के एटमी दांत तोड़ने के दर पे हैं। इस्लामाबाद के बीचों बीच मिनी पेंटागॉन की तामीर जारी है। सूरत बनी इसराइल की फरमान में की गई निशानदही के मुताबिक वो हमारे घर में घुस चुके हैं। वो पाकिस्तान में खाना जंगी कराकर यहाँ हतमी वार की घात में है। उसके लिए वो रात दिन मंसूबे बना रहे हैं। पाकिस्तान की एटमी पावर उनकी आंखों का कांटा बनी हुई है। प्यारे दोस्तों, बास तज्जिया करने वालों का यह भी कहना है कि इमाम महदी की मुआवनत के लिए जो काफ़िले जाएंगे उनमें अफ़गानिस्तान के काफ़िले भी शामिल होंगे, क्योंकि हदीस रसूल में लफ्ज़ खरासान इस्तेमाल हुआ है। याद रहे कि अल्लाह के आखिरी रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये सब खबरें हमें दे चुके हैं, हमें एक एक बात बयान फरमा चुके हैं। अरब कहावत है, जब गैरत जंग आलूद हो जाए तो तलवारें सिर्फ रक्स में इस्तेमाल होती हैं। आज पूरी उम्मत को इस बारे में सोचने की ज़रूरत है और ख़ुद को आने वाले हालात के लिए तैयार करने की ज़रूरत है। लेकिन अफसोस कि आज का मुसलमान गफलत में पड़ा है, जबकि यहूद व नसारा आने वाले हालात की मुकम्मल तैयारी में लगे हुए। हालांकि हदीस नबविया में आने वाले हालात में यहूद की मुकम्मल तबाही की पेशगोइयाँ हैं। लेकिन दोस्तों, यहूद की रिवायत के मुताबिक दज्जाल यहूदियों को पूरी दुनिया में मकाम इज़्ज़त और बरतरी दिलाएगा और पूरी दुनिया पर यहूदियों का एहतराम लाजिम हो जाएगा। इसीलिए यहूदी दज्जाल को मसीहा कहते हैं और उसकी आमद के मुंतज़िर हैं। बल्कि यहूदी अपने मसीहा दज्जाल के इस्तकबाल के लिए तैयारी 2000 साल से कर रहे हैं। जैसा कि इसराइल ने नेटो इत्तेहादी अफवाज से उस इलाके में कत्लो गारत गरी की जहाँ से दज्जाल ज़ाहिर होगा, और वहाँ भी जहाँ से उसे अहले ईमान उठेंगे जो दज्जाल का मुकाबला करेंगे। जवाज़ वर्ल्ड ट्रेड सेंटर पर हमला बनाया गया, लेकिन दोस्तों
4,000 کام کرنے والے یہودیوں کا اس دن ٹریڈ سینٹر سے غائب ہونا بہت کچھ عیاں کرتا ہے۔ اس کے علاوہ مرغت درخت کی اسرائیل میں کثیر تعداد لگائی جا چکی ہے، جو یہودیوں کا دوست گونگا درخت کہلاتا ہے۔ عرب سرزمین کے بیچوں بیچ نیوم جیسے ایڈوانس ٹیکنالوجی سے لیس شہر کی تیاری بھی اسی دجال کے استقبال کا شاخسانہ ہے، جہاں سے موسم، بارش، ہوا، زلزلے، آندھی، طوفان، آگ لگانا وغیرہ کنٹرول ہوں گے۔ پیارے دوستو، آپ کو بتاتے چلیں کہ گریٹر اسرائیل اور نیو ورلڈ آرڈر مطلب دجال کے استقبال کے منصوبے پر کام کی رفتار بہت تیز ہو چکی ہے، جبکہ عرب اونچی اونچی عمارات کے زوم اور عیش و عشرت میں کھو چکے ہیں۔ اور آپ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث سے ملاحظہ کر چکے ہیں کہ عربوں کے لیے تباہی ہے، اور عربوں کی تباہی کا آغاز یہی ہے کہ وہ اپنی شناخت بھول رہے ہیں اور عیش و عشرت میں لگ گئے ہیں، جو ان کی تباہی کی وجہ بنے گی۔ اور اسی عیش و عشرت میں وہ یہود و نصارہ کو دوست بنا چکے ہیں، حالانکہ قرآن پاک میں یہ بات واضح ہے کہ یہود و نصارہ تمہارے دوست نہیں ہو سکتے۔ ان کی دوستی آستین کے سانپ کی مانند ہے، یہ آستین کا سانپ بن کر ہی عرب کو تباہ کریں گے، اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی پیش گوئی کو پورا ہوتے ہوئے دنیا دیکھے گی۔ پیارے دوستو، آج اگر ہم اس دنیا کو دیکھیں تو معلوم یہ ہوتا ہے کہ جیسے لوگ دجال کے پیروکار ہیں اور خدا سے بیزار ہیں، خدائی دین سے بیزار ہیں، خدائی تعلیم سے بیزار ہیں، اس وقت پوری دنیا میں خواہ چین ہو یا جاپان، عرب ہو یا ہند، ایشیا ہو یا یورپ، امریکہ ہو یا افریقہ، آسٹریلیا ہو یا نیوزی لینڈ، پاکستان ہو یا ہندوستان، یا کوئی بھی جگہ آپ کو صاحب ایمان بندہ مومن بمشکل نظر آتا ہے۔ یوں لگتا ہے جیسے ساری دنیا دجال کے فتنے میں مبتلا ہے اور دجال کی آمد کا اہتمام و انتظام ہو چکا ہے۔ پیارے دوستو، ہم بات کر رہے تھے یہودیوں کی، بیچ میں یہودیوں کے مسیحا یعنی دجال کا تذکرہ چل پڑا کہ جس کو اپنا مسیحا مان کر اس کے لیے راہیں ہموار کر رہے ہیں، اور اس بات کی تیاریاں کر رہے ہیں کہ کب ان کا مسیحا آئے گا اور ان کی دنیا پر حکومت قائم ہوگی۔ اور اس کے برعکس مسلمان امام مہدی علیہ السلام کے منتظر ہیں کہ کب ان کا ظہور ہوگا اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام دوبارہ نازل ہوں گے۔ پیارے دوستو، یہ سب کب ہوگا اس کا اصل علم تو اللہ کی ذات کو ہے۔ البتہ موجودہ حالات مشرق وسطیٰ میں پیدا کیے جا رہے ہیں، اور بیت المقدس اور مسجد اقصیٰ کو لے کر یہود اور مسلمانوں کی آپس میں جو کشیدگیاں چل رہی ہیں، یہ سب حالات دنیا کو اس طرف لے جا رہے ہیں جن کی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے پیش گوئیاں فرمائی ہیں، جس کا تذکرہ پہلے گزر چکا ہے۔ یاد رہے کہ انہی پیش گوئیوں میں ایک پیش گوئی غزوہ ہند کے حوالے سے بھی ہے۔ اس حوالے سے حضرت ثوبان رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میری امت کے 2 گروہ ایسے ہوں گے جنہیں اللہ تعالیٰ نے آگ سے محفوظ کر دیا ہے۔ ایک گروہ ہندوستان پر چڑھائی کرے گا، اور دوسرا وہ جو عیسیٰ ابن مریم کے ساتھ ہوگا۔ صدیوں پہلے احادیث مبارکہ میں غزوہ ہند کے بارے میں پیش گوئیاں کی گئیں۔ یاد رہے کہ زمانہ قدیم میں سرزمین افغانستان کو خراسان کہا جاتا تھا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ امام مہدی رحمۃ اللہ علیہ کی مدد کے لیے خراسان سے کالے جھنڈے لے کر مسلمان فوجیں چلیں گی، اور ان کا راستہ کوئی نہیں روک سکے گا یہاں تک کہ وہ کالے جھنڈے بیت المقدس میں نصب کیے جائیں گے۔ پیارے دوستو، یہی وہ خطہ ہے جہاں آج اسلام دشمن شیطانی طاقتیں پاکستان، افغانستان اور ایران کے خلاف برسر پیکار ہیں۔ ان تمام ممالک کے خلاف کارروائی کے لیے جو پوری دنیا کے غیر مسلم ممالک کا اشتراک رہا، اس کی وجہ بھی شاید یہی ہے کہ یہاں سے انہیں اسلام کی حیات نو کا اندیشہ ہے، کیونکہ خراسان میں بڑی اہم ہستیوں کا جنم ہوا۔ امام ابو حنیفہ کا قریبی اجداد کا تعلق خراسان سے تھا۔ اسی طرح اسلامی اور مغربی دنیا میں اپنے وقت کے سب سے بڑے طبیب اور حکیم بو علی سینا کا تعلق بلخ سے تھا۔ مولانا رومی کی تعلیم اور پیدائش بھی بلخ ہی میں ہوئی۔ مبصرین کا خیال ہے کہ صلیبی جنگ کی صورت میں کفر اور اسلام کا آخری اور فیصلہ کن معرکہ اسی خطے میں شروع ہو چکا ہے، اور اگلے ہی لمحے یہ صلیبی جنگ اپنے طبعی انجام کو پہنچنے کے لیے ارض مقدس میں اپنے آخری راؤنڈ میں داخل ہونے والی ہے۔ کالے جھنڈوں کی لہراہٹ ارض بیت المقدس اور مسجد اقصیٰ پر برجمان صہیونی قبضہ کاروں کا خون خشک کر رہی ہے، جس کا اندازہ 40 ممالک کی اتحادی فوج کو افغانستان میں ملنے والی شکست سے بخوبی لگایا جا سکتا ہے۔ پیارے دوستو، ذرا اس روایت پر غور فرمائیں کہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ ایک دن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہندوستان کا ذکر کرتے ہوئے فرمایا، یقیناً تمہارا ایک لشکر ہندوستان سے جنگ کرے گا اور اللہ ان مجاہدین کو فتح دے گا
حتیٰ کہ وہ سندھ کے حکمرانوں کو بیڑیوں میں جکڑ کر لائیں گے۔ اللہ ان کی مغفرت فرما دے گا۔ پھر جب وہ واپس پلٹیں گے تو عیسیٰ ابن مریم کو شام میں پائیں گے۔ حضرت سیدنا عیسیٰ اللہ تعالیٰ کے نبی اور رسول ہیں۔ عقیدہ اسلام کے مطابق آپ علیہ السلام کو یہودی شہید کر سکے اور نہ ہی مصلوب کیا گیا، بلکہ اللہ تعالیٰ نے زندہ آسمانوں پر اٹھا لیا، اور قیامت سے قبل آپ اللہ کے حکم سے دنیا میں واپس تشریف لائیں گے۔ بیت المقدس اس وقت یہود کے قبضے میں ہے۔ احادیث مبارکہ کی روشنی سے اس بات کا اندازہ بخوبی لگایا جا سکتا ہے کہ بیت المقدس غزوہ ہند کی تکمیل سے قبل ہی آزاد ہو جائے گا، اور وہاں سے ہی ہندوستان کی فتح کے لیے لشکر اسلام کو روانہ کیا جائے گا۔ امام مہدی ایک لشکر کو ہند فتح کرنے کے لیے ارسال فرمائیں گے، اور جب وہ واپس لوٹیں گے تو حضرت عیسیٰ کا نزول ہو چکا ہوگا۔ ایک روایت ابو ہریرہ نے فرمایا، اگر میں نے وہ غزوہ پایا تو اپنا نیا اور پرانا سب مال بیچ دوں گا اور اس میں شرکت کروں گا، اور خاتم النبیین محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت کے مطابق عدل فرمائیں گے۔ جب اللہ تعالیٰ نے ہمیں فتح دی اور ہم پلٹ آئے تو میں ایک آزاد ابو ہریرہ ہوں گا جو ملک شام میں اس شان سے آئے گا کہ وہاں عیسیٰ ابن مریم کو پائے گا۔ غزوہ ہند سے مراد یہاں صرف ایک جنگ نہیں ہے، بلکہ دین اسلام کے پیغام کے فروغ کی ہر ممکن طریقے سے جد و جہد ہے۔ یاد رہے کہ ہندوستان زمین کا وہ حصہ ہے جہاں ابو البشر حضرت سیدنا آدم علیہ السلام نے سب سے پہلا قدم رکھا۔ ان پر وحی کا آغاز بھی یہیں سے ہوا۔ نور محمدی صلی اللہ علیہ وسلم حضرت آدم کی پیشانی میں امانت تھا، اس طرح رسول خدا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا ابتدائی ظہور اسی سرزمین پر ہوا۔ اسی لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مجھے ہندوستان کی طرف سے ربانی خوشبو آتی ہے۔ ہندوستان میں اسلام کا پیغام نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ میں پہنچ چکا تھا۔ آمد اسلام سے قبل بھی عرب کے اہل ہند سے تعلقات تھے۔ جس خطہ زمین کو اللہ رب العزت نے اس دور میں اسلام کی سربلندی، حرم کی پاسبانی اور عالم اسلام کی قیادت کے لیے منتخب کیا ہے، یہ پاکستان ہے، جو امت کی آبرو اور حرم کی نگہبانی کا امین ہے، کیونکہ دنیا کا وہ واحد ملک ہے جس کی تخلیق اللہ تعالیٰ کی وحدانیت کی بنیاد پر استوار نظریہ پاکستان کے تحت کی گئی۔ مگر بدقسمتی سے آج یہ قوم اپنی غلطیوں کے باعث اپنی منزل گم کر چکی ہے، جس کا نتیجہ یہ نکلا کہ عالمی سطح پر پاکستان کی کوئی مضبوط ساکھ نہیں، اور اگر اب بھی توبہ کا راستہ نہیں اپنایا تو اللہ تعالیٰ اس قوم کے ساتھ ویسا ہی معاملہ کرے گا جیسا کہ خلافت عباسیہ کے ساتھ تاتاریوں کے ذریعے کیا تھا۔ یہاں یہ بات یاد رکھنی چاہیے کہ اس سے اللہ کا دین ختم نہیں ہوا تھا، بلکہ اس وقت کے مسلمانوں کی جگہ نئے مسلمانوں نے لے لی تھی جو انہی تاتاریوں میں سے مسلمان ہوئے تھے۔ اللہ تعالیٰ کو اپنے دین کے لیے کسی قوم کی حاجت نہیں ہے، مگر مسلمانوں کو ہمیشہ اسلام کی حاجت رہی اور رہے گی۔ اس لیے مسلمانوں کے لیے ضروری ہے کہ اپنی ساکھ کو بحال کریں اور تاریخ میں دہرائی گئی غلطیوں سے سبق سیکھیں۔ اللہ تعالیٰ کا تو یہ فیصلہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے یہودیوں کے لیے رسوائی مقدر کر دی ہے، لیکن مسلمان خود کو اسلام سے دوری کی وجہ رسوائی میں ڈال رہے ہیں۔ آج بھی پوری دنیا کے غیر مسلم اسلام اور مسلم دنیا سے خائف ہیں، لیکن وہ مسلمانوں کو کمزور کرنے کے لیے دن رات لگے ہوئے، اور مسلمان بھی آنکھیں بند کر کے ان کی تقلید میں اپنے مقام و مرتبہ کو کھو چکے ہیں۔ جیسا کہ پہلے بھی عرب ممالک کا ذکر ہو چکا ہے کہ عرب ممالک کے حکمران عیش و عشرت میں پڑھ کر اپنا مقام کھو رہے ہیں اور خود کو تباہی کی جانب دھکیل رہے ہیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں وہی جذبہ ایمانی عطا فرمائے جو صحابہ کا تھا، جو ہمارے اسلاف کا تھا، اور ہمیں ہر طرح کی رسوائی سے محفوظ رکھے، آمین۔ البتہ آج ضرورت اس بات کی ہے کہ امت مسلمہ خود کو یہود و نصارہ کی سازشوں سے دور رکھے اور ان کی سازشوں میں گھرنے کی بجائے خود کو ان کے مقابلے کے لیے تیار رکھے۔ انشاءاللہ شکست اور رسوائی یہود کا اسی طرح مقدر بنے گی جس طرح سے ماضی میں بنتی رہی ہے۔ پیارے دوستو، اگر بات کی جائے یہودیوں کے تعصب کی تو یہ تعصب شروع دن سے چلا آ رہا ہے۔ اگر بات کی جائے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دور کی تو اس دور میں بھی یہ دوغلی پالیسیاں کرتے رہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں یہودی یثرب کی سیاسی اور معاشرتی سرگرمیوں کے روح رواں تھے۔ مال و زر کے لین دین سمیت تمام تر تجارتی اور معاشی معاملات یہودیوں کے ہاتھ میں تھے۔ فلسطین و شام کے متمدن علاقوں سے آنے والے وہ لوگ نہ صرف جدید طریقوں سے واقف تھے بلکہ باہر کی دنیا سے ان کے تعلقات بھی وسیع تھے۔ مرغبانی، ماہی گیری، زراعت کے علاوہ غلے کی درآمد اور کھجوروں کی برآمد سمیت تمام تجارتی لین دین ان کے قبضے میں تھے۔
اوس و خزرج کے درمیان طویل ترین جنگ میں جدید اسلحے کی فراہمی بھی ان کی ذمہ داری تھی۔ پورے یثرب میں جگہ جگہ شراب خانے موجود تھے۔ وہ لوگ شراب کی بڑی بڑی بھٹیوں کے مالک تھے۔ قبیلہ بنو قینقاع کے زیادہ تر یہودی پیشے کے اعتبار سے سونار، لوہار یا ظروف سازی کے شعبے سے بھی وابستہ تھے، جبکہ ان کا سب سے بڑا اور منافع بخش کاروبار سود خوری تھا۔ پورے عرب میں قبیلے کا کوئی ایک بھی سردار، شیخ یا بااثر آدمی ایسا نہ تھا کہ جو ان کے سودی کاروبار کے جال میں پھنسا ہوا نہ ہو۔ یہ بھاری شرح منافع پر زیادہ سے زیادہ قرضہ دیتے اور پھر سود در سود کا چکر چلتا رہتا۔ ان کے تجارتی مال و مفادات اور بقا کا تقاضا یہ تھا کہ یہ خود تو عرب کے سب قبائل سے تعلقات رکھیں اور اپنی چرب زبانی سے انہیں سبز باغ دکھا کر اپنا الو سیدھا کرتے رہیں، لیکن انہیں آپس میں متحد نہ ہونے دیں۔ چنانچہ اکثر اوقات بدگمانیاں اور غلط فہمیاں پھیلا کر ان قبائل کو آپس میں دست و گریباں رکھتے۔ بنو خزرج اور بنو اوس ایک ہی ماں کی اولاد میں سے، لیکن یہودیوں کی سازشوں نے انہیں 120 سال تک خوفناک جنگ میں الجھا کر تباہی کے دہانے پر پہنچا دیا تھا۔ یاد رہے کہ یہودیوں کے اندر اسرائیلیت کا شدید تعصب اور نسلی فخر و غرور پایا جاتا تھا۔ دنیا کی سب سے زیادہ متمدن اور اللہ کی محبوب قوم کے گھمنڈ میں مبتلا اس بدنصیب قوم کی خود فریبی کا یہ عالم تھا کہ بڑے فخر سے کہتے تھے کہ دوزخ کی آگ ہمیں نہیں جلائے گی کیونکہ ہم یہودی ہیں اور دوزخ ہم پر حرام ہے۔ قرآن کریم میں ارشاد باری تعالیٰ ہے، اور کہتے ہیں کہ دوزخ کی آگ ہمیں ہرگز چھونے والی نہیں سوائے چند روز کے۔ ان سے پوچھو کہ کیا تم نے اللہ سے اقرار لے رکھا ہے کہ اللہ اپنے اقرار کے خلاف نہیں کرے گا؟ تم اللہ کے بارے میں ایسی باتیں کہتے ہو جن کا تمہیں مطلق علم نہیں۔ ہاں، جو برے کام کرے اور اس کے گناہ اسے گھیر لیں تو ایسے لوگ دوزخ میں جانے والے ہیں جہاں وہ ہمیشہ اس میں جلتے رہیں گے۔ سورہ بقرہ میں ہے۔ پیارے دوستو، یہودیوں کو سب سے بڑا دھچکا اس وقت لگا جب انہیں معلوم ہوا کہ نبی آخر الزماں صلی اللہ علیہ وسلم بنی اسرائیل سے نہیں ہیں۔ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے مدینہ تشریف لانے پر انہوں نے اپنی دوغلی پالیسی کی بنا پر معاہدہ تو کر لیا، لیکن انہیں جب یہ علم ہوا کہ اسلام کی یہ تحریک تو ان کے تمام ناجائز کرتوتوں کو اکھاڑ پھینکے گی، ان کا سودی کاروبار، ٹھاٹ باٹ، عیش و عشرت ختم ہو جائے گی، فسق و فجور کی رنگین محفلیں اڑ جائیں گی، تو انہوں نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی مخالفت کو اپنا نصب العین بنا لیا۔ آپ کو تکلیف پہنچانے کے لیے ہر طرح کے ہتھ کنڈے استعمال کرتے اور جھوٹی باتیں پھیلانا، لوگوں کو بدگمان کرنا، مسلمانوں میں پھوٹ ڈالنا، ساز باز کرنا ان کا روز کا معمول تھا۔ اور اس دور سے لے کر اب تک یہودی اس تعصب کا شکار ہیں، اور اسی تعصب کے لیے دنیا کی رسوائی بھی ان کا مقدر ہے، اور آخرت میں بھی یہ رسوا ہوں گے، جیسا کہ بیان کی گئی آیتوں میں اس کا ذکر ہوا ہے۔ دوستو، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ جانے سے پہلے ویڈیو کو شیئر ضرور کیجیے گا۔ ہم یہ امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری آج کی ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ہماری آج کی ویڈیو پسند آئی ہے تو سب سے پہلے تو اس کو لائک کریں اور اپنی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں لازمی کریں۔ آخر میں آپ سے ایک بار